السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج کی حدیث مبارک تابعی کبیر حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں صحابی جلیل حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کے جنازے میں شریک ہوا. جب آپ کو قبر میں دفن کر دیا گیا تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا، ارے لوگوں، جس کو دیکھنا ہو کہ علم کیسے اٹھتا ہے تو دیکھ لو، علم اس طرح سے اٹھتا ہے، قسم بخدا آج بہت سارا علم اس دنیا سے رخصت ہو گیا. اس اثر کو، اس حدیث کو حضرت امام طبارانی نے روایت کیا، اور اسی طرح علامہ ہیثمی نے مجموع الزوائد میں بھی اس کی تخریج فرمائی ہے. والسلام علیکم. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. حدیث اليوم عن التابعی الجلیل سعید بن المسیب رحمه اللہ قال: شهدت جنازة زيد بن ثابت رضي الله عنه، فلما دفن في قبره قال ابن عباس رضي الله عنهما: يا هؤلاء، من سره أن يعلم كيف ذهاب العلم؟ فهكذا ذهاب العلم، ويم الله، لقد ذهب اليوم علم كثير. رواه الامام الطبراني وكذلك اخرجه الامام الهيثمي في مجمع الزوائد.